अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एजुकेशन के साथ मैं हूं मुनव्वर अतीक। नाज़रीन मोहतरम, आज फिर हमारा मौजू प्राइवेट स्कूल्स हैं और उस पर बात करने के लिए हमारे पास स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मियां महमूद अहमद साहब, जो कि एक अरसे से एजुकेशन के साथ वाबस्ता हैं। उसके अलावा गवर्नमेंट का हिस्सा भी रहे, MPA रहे, 2 दफ़ा मशीर रहे वज़ीर आला पंजाब के। उनसे बात करेंगे। सर, हम आपको इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि प्राइवेट स्कूल्स एक बिजनेस है या एक खिदमत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं रॉयल TV और अतीक साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे याद किया। जो बिजनेस प्योर बिजनेस समझ के करते हैं ना, वो इस कौम के दुश्मन हैं। वो भी हैं लोग, लेकिन ये तो सदका जारिया है। इसमें तो अल्लाह पाक ने बड़ी छूट रखी है कि इससे आप लोगों की खिदमत भी करो और इसके हलाल भी खाओ, और इसके हलाल उतना मांगो जिसका हिसाब ना देना पड़े। अल्लाह की बारगाह में अगर आप इसको बिजनेस समझ के करोगे तो फिर अल्लाह की बारगाह में हिसाब। अच्छा, जो लोग इसको बिजनेस समझ के करते हैं उनके खिलाफ गवर्नमेंट को किसी किस्म का कोई एक्शन लेना चाहिए? यकीनन लेना चाहिए, लेकिन उनके खिलाफ गवर्नमेंट क्या एक्शन लेगी? वो गवर्नमेंट का हिस्सा होते हैं जो करते हैं। अच्छा, आप भी तो प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं। आपने कभी उस फोरम के ऊपर इस आवाज़ को उठाया कि इस शोबे को या ये जो स्कूल्स हैं इनको प्योरली खिदमत के जज्बे से काम करना चाहिए? सर, आवाज़ तो हर जगह पे हम उठाते हैं, लेकिन अब महमूद अली कसूरी है और इस तरह के बड़े स्कूलों वाले हैं जिनके पॉश एरियाज़ में स्कूल्स हैं और उनसे दौलत संभाली नहीं जाती। इनको तो रूरल एरिया में जाना चाहिए, निकलना चाहिए और अपने सुपरविजन में कायम करना चाहिए। कितने लोगों को फ्री करते हैं, कितने लोगों को रियायत करते हैं, क्या रियायत होती है, फ़ी कितनी है, ये सारा सेटअप उनको देखना चाहिए। और गवर्नमेंट को भी, असल में गवर्नमेंट खुद शायद ये नहीं चाहती कि ये अदारे फले फूलें और गरीबों की खिदमत हो। तमाम किस्म के टैक्सेस अदारों के, मेरे अदारे रूरल एरिया में हैं, लेकिन टैक्सेस वही हैं जो अर्बन एरिया में होते हैं। नहीं, लेकिन आपकी जो ये एसोसिएशन है, इसने एक चीज़ तो बल्कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी फेवर में हुकूमत से करवाई, जिसमें आपके डोमेस्टिक मीटर हैं, आपके मीटर कमर्शियल मीटर यूज़ नहीं होते, ऐसे ही है। उसके अलावा बहुत सारी सब्सिडीज़ हैं। कोई नहीं, एब्सोल्युटली कोई नहीं है सब्सिडी। और मैं समझता हूँ कि जितनी गवर्नमेंट अप्रिशिएट करेगी, जितना गवर्नमेंट रियायत करेगी, उतना हम बच्चों पे वो बोझ कम होगा। अच्छा, आपने सारा बोझ बच्चों पे क्यों डाल दिया हुआ है? कैसे? आपने अगर कोई जनरेटर आपका ख़राब हो जाता है वो भी बचे, उनसे कलेक्शन करके वो बच्चों से फिर जनरेटर आता है। अगर आपने स्कूल के अंदर कोई रेनोवेशन करवानी है वो भी वहाँ से फंड्स इकट्ठे करके फिर आप करवाते हैं। तो सारा कुछ ही जो है वो बच्चों पे डाल देते हैं, आपके तो अखराजात हैं ही नहीं। अतीक साहब, वही तो इस कौम को मारे जा रहे हैं। वो तो माफिया है जो ये करता है। ये मुझे कोई ऐसे स्कूल का नाम बताएं जो हमारे इख्तियार में हो और वो ये लेता हो। नहीं, बहुत सारे स्कूल्स ऐसे हैं, मैं यहाँ पे नाम किसी का कोट नहीं करूँगा, लेकिन होता ये है कि वहाँ पे जो यूनिफॉर्म है आपके स्कूल की, किसी भी स्कूल की, प्राइवेट स्कूल्स की, वो कहते हैं जी ये फलां दुकान से आपने लेनी है क्योंकि उससे आपकी कमीशन सेट होती है। ये जो बुक्स हैं ये आपने हमसे परचेज करनी है या फलां जगह से परचेज करनी है, वहाँ कमीशन सेट है। आपने ये जो कॉपी है ये भी हमसे लेनी है क्योंकि कमीशन सेट है। और जो पब्लिशर है वो आपको 50% पे चीज़ें देते हैं। अगर वही एक स्टूडेंट जाके आम मार्केट से परचेज करता है तो उसको वो चीज़ अगर 50 रुपए की मिलती है तो स्कूल से उसको मजबूरी है कि 100 रुपए की लेनी है। इस पे क्यों नहीं कोई आप ध्यान देते हैं? मैंने आपसे अर्ज किया कि हर तबके में माफिया होता है और इस तबके में भी है, लेकिन जैसे मैं पता नहीं अपने स्कूलों की बात कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता। यहाँ पे हम जनरली बात कर रहे हैं क्योंकि किसी एक स्कूल को एग्जांपल वो तो ऐसे मैंने अपने इदारों में, मेरा ख्याल है कि कुछ ऐसे स्कूल्स हैं जिनकी वजह से ये सिस्टम चल रहा है। उनको आप प्रेस वाले लोग हैं, आप मीडिया वाले लोग हैं, आप उनको पॉइंट आउट करें ताकि लोगों की खिदमत हो सके, लोगों को पता चल सके कि ये इदारे कर रहे हैं और ये इदारे जो है ना वो बच्चों को कंसेशन देने की बजाय, रायती टिकट पे पढ़ाने की बजाय उनका खून निचोड़ रहे हैं। अच्छा, ये सारी जिम्मेदारी आप मीडिया के ऊपर ही क्यों डाल देते हैं, हम पे क्यों डाल देते हैं? आपकी एक ऑर्गेनाइजेशन है, आप उसके सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं,
تو اس فورم کے اوپر آپ کیوں نہیں یہ چیزیں اٹھاتے؟ ہم تو اٹھاتے ہیں, ہمارا کوئی آپ پھر اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوتا؟ نہیں, عمل درآمد تو گورنمنٹ نے کرانا ہوتا ہے نا, اور سارے اسکول ہمارے ماتحت بھی نہیں ہیں. اخلاقیات کے طور پہ ہم کہہ سکتے ہیں نا, ایکشن تو گورنمنٹ کیوں نہیں لیتی؟ اچھا, ایک وہ اسکولس ہیں جو 100-200 فیس لیتے ہیں اور گلی محلوں میں جس کا دل چاہ اسکول بنا لیا, پھر وہ کچھ اسکول ایسے آتے ہیں جو 1000, 2000, 4000 تک فیسیں لیتے ہیں, پھر کچھ اسکولس ایسے ہیں کہ جو قوت برداشت سے باہر ہیں. یہ تقسیم جو ہے, اس تقسیم کے ذریعے کیا ہم یہ توقع کر سکتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے یہ ایک اکائی میں مطلب یکجا ہو جائے گا یہ ملک, اور ایک جیسے لوگ آگے فرق ہے؟ اس میں گورنمنٹ کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کون سے ادارے جو 100-200 فیس لیتے ہیں, 100-200 300 500 تک بھی فیس وارات نہیں کھاتی. بیکاز اگر آپ اچھے کوالیفائڈ ٹیچر رکھتے ہیں تو ان کی سیلریز آج 20,000 سے کم کوئی نہیں ہے کسی ٹیچر کی بھی. اچھا, یہ جو بات ابھی آپ نے کی ہے اس پہ ہمیں بہت سارے میسیجز بھی آئے, بہت ساری کالز بھی ہیں کہ اس پہ بات کیجیے گا. اسکولس میں, پرائیویٹ اسکولس کے اندر ٹیچرز کا بہت استحصال ہوتا ہے. یہ آپ 20,000 کی بات کر رہے ہیں, اسکولس تو 2,000 3,000 سے زیادہ تو وہ دیتے ہی نہیں ہیں کسی بھی. وہ جو آپ نے 100-200 روپے والی فیسیں بتائی ہیں نا جی, وہ لوگ ہیں جو انڈر میٹرک بچیاں رکھ کے تو ایجوکیشن دیتے ہیں, اور وہ بالکل غلط ہے. وہ ایجوکیشن, ان کو اپنی ایجوکیشن کا نہیں پتا, وہ کسی کو کیا دیں گے. جو ادارے ہیں جن کا نام ہے وہ 20,000 سے کم کوئی ٹیچر کو پے نہیں کرتا, اور وہ جن کا نام ہے وہاں پہ غریب آدمی اپنے بچے کو داخل بھی نہیں کروا سکتا. وہ آپ آ کے وزٹ کریں, ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, ان کو کتنے کنسیشن دی ہوتی ہیں, فری کتنے پڑھ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے ہمارے کالجز میں, ہمارے اداروں میں, یہ آپ وزٹ کریں پلیز. اچھا, نہیں, میں پھر وہی بات کروں گا کہ آپ اس کو صرف اپنے ادارے تک محدود نہ رکھیے. ہم جو بات کر رہے ہیں یہ ہم بات کر رہے ہیں اوور آل جتنے بھی اسکولس ہیں ان کی, مجھے اس حوالے سے آپ بات کیجیے. افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس پاکستان میں جو پاکستان غریبوں کے لیے, غریبوں کے نام پہ معرض وجود میں آیا, اس پاکستان میں غریب کا جینا کوئی جینا نہیں ہے. آپ کس کی بات کر رہے تھے ابھی, کیا کوشچن تھا آپ کا؟ میرا سوال یہ تھا کہ یہ جو تقسیم ہے کہ کچھ سکولز ہیں وہ 100 روپے لیتے ہیں, 200 روپے فیس لیتے ہیں, وہاں پہ بھی بچے پڑھتے ہیں, پھر وہ 4,000 فیس والے اسکول ہیں وہاں پہ بھی بچے پڑھتے ہیں, پھر وہ ایک اور ہی کلاس ہے جس میں 20,000 لاکھ فیس ہے, وہاں پہ بھی بچے پڑھتے ہیں. تو یہ سارے بچے یکساں تو نہیں ہو سکتے, ان کا معیار جو ہے, تعلیمی معیار جو ہے وہ یکساں تو نہیں ہو سکتا. کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگوں نے اپنے اداروں میں, خاص طور پہ میں نے, آپ 1-2 دفعہ تشریح بھی لے کے گئے ہیں, میں نے لکھا ہوا ہے تنخواہ آپ کی مرضی کی, معیار تعلیم ہماری مرضی کا, یہ شاید آپ نے پڑھا ہے. تو میں تو کہتا ہوں کہ اچھے لوگ آئیں اور ایجوکیشن, بلکہ جونیئر کلاسز کو جتنا اچھا ٹیچر پڑھائے گا اتنی سیلری اس کی بڑی کلاسز سے زیادہ ہوگی. یہ بہت اچھی بات ہے, یہ ہم نے کیا, کیونکہ چیز تو وہیں سے چلنی ہے, بنیاد تو وہیں سے ہے کہ جو پریپ میں, نرسری میں, 1 کلاس میں جو بچے نے لرن کرنا ہے اسی کو لے کے آگے چلنا ہے. تو وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو پرائیویٹ سکولز کے اندر وہاں پہ جو بچے پڑھاتے ہیں وہ وہی انڈر میٹرک جن کی آپ بات کر رہے ہیں وہ لے کے آتے ہیں اور وہ ان کو کلاسیں دے دیتے ہیں. یہ قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہے, بہت بڑی زیادتی ہے. آپ اس زیادتی کا میں وہ بھی بتاتا ہوں آپ کو. میرے ساتھ ایک ایم پی ہے, تو ایک ٹیچر نے اپنا اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرانی تھی میجسٹریٹ کے سامنے. مجھے حکم ملا کہ جی اس کی اسٹیٹمنٹ کروا دے, میں ساتھ لے گیا. اس نے کہا جی اپلیکیشن لکھ کے دے. میجسٹریٹ نے کہا, کہتا جی کیا لکھو؟ میں نے کہا میں لکھواتا ہوں, لکھو. بخدمت جناب علاقہ میجسٹریٹ صاحب. میجسٹریٹ لکھنا گورنمنٹ ہائی اسکول کے ٹیچر کو نہیں آیا. ایک ٹیچر ہے, اس نیچے میں نے کہا لکھو, میں نے لکھ کے دیا میجسٹریٹ. نیچے کہتا جی کیا لکھو؟ میں نے کہا جناب علی میں اپنا بیان قلم بند کرانا چاہتا ہوں. قلم بند آ گئی, قلم بند ہو گئی. تو وہاں پہ یہ آپ بات کر رہے ہیں گورنمنٹ اسکول کے جو ٹیچر تھے. ابھی گورنمنٹ کے لوگ, گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی میں جو بات کرنا چاہتا تھا نا جی معیار تعلیم کی, تو پاکستان کی بدنصیبی یہ ہے کہ ہم آج تک سسٹم ہی نہیں دے سکے. پاکستان میں ایجوکیشن کا کوئی سسٹم نہیں ہے. کوئی جنوری میں کلاسز لگا رہا ہے, کوئی دسمبر میں لگا رہا ہے, کوئی کچھ پڑھا رہا ہے, کوئی کچھ پڑھا رہا ہے. گورنمنٹ بزید ہے کہ جی آپ ہمارے سلیبس سے بورڈ کے امتحان دلائیں. ہاؤ کین پاسبل کہ
کہ ایک اچھے سلیبس والا بچہ گورنمنٹ کو اڈاپٹ کر لے. نہیں وہ تو بات آپ کی ٹھیک ہے کہ ایک اچھے سلیبس والا بچہ, لیکن اچھا سلیبس جو ہے وہ بھی تو ہمیں نظر نہیں آتا نا. بات تو یہ ہے کہ وہ تو کچھ اسکولس کے اندر اچھا سلیبس ہوگا. بات یہیں سے شروع کریں گے ایک بار پھر. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.